کورٹ اقلیتوں کے حقوق سے متعلق آج خود نوٹس کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ سپریم کورٹ کا متروکہ وقف املاک کی غیر قانونی فروخت کا نوٹس، عدالت نے ڈی جی ایف آئی اے کو فوری طلب کر لیا۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اس قانون کے تحت متروکہ املاک کی پراپرٹی فروخت کی گئی، لاکھوں کے حساب سے متروکہ املاک کو فروخت کر کے کھا گئے۔ متروکہ وقف املاک بورڈ نے ساری جائیدادیں فروخت کر دی ہیں۔ سپریم کورٹ اقلیتوں کے حقوق سے متعلق آج خود نوٹس کی سماعت۔ سپریم کورٹ کا متروکہ وقف املاک کی غیر قانونی فروخت کا نوٹس، عدالت نے ڈی جی ایف آئی اے کو فوری طلب کر لیا کہ اس قانون کے تحت متروکہ املاک کی پراپرٹی فروخت کی گئی، لاکھوں کے حساب سے متروکہ املاک کو فروخت کر کے کھا گئے۔ متروکہ وقف املاک بورڈ نے ساری جائیدادیں فروخت کر دیں۔